بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ورلڈ. تو ویورس کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ کہ آپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میری ویڈیو کو دیکھ کر انجوائے کر رہے ہوں گے. ویورس، اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے اور بآسانی مل سکے. ویورس چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. آج لے کر آئی ہوں میں آپ کے لیے بہت ہی اسٹائلش اینڈ بیوٹیفل ڈریسز جن کے بالکل نیو کلیکشن ہیں، اسپیشلی گرلس کے لیے ہیں اور مجھے یقین ہے آپ کو ضرور پسند آئیں گے. ویورس، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، لائک کرنا آپ بھول جاتا ہے. اور اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آیا کریں تو پلیز میری ہر ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں. ویورس، آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو اس میں ونٹر کلیکشن ملے گی اور بہت ہی زیادہ خوبصورت ہی ڈریسز دیکھ رہے ہوں گے. اس میں آپ کو شارٹ فراکس بھی ملیں گی، لانگ ڈریسز بھی ملیں گے جو گرلس کے اوپر بہت ہی زیادہ پیاری لگتی ہیں. ویورس، کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. ڈیلی فیشن ورلڈ آپ کے لیے بہت ہی لیٹسٹ اینڈ امیزنگ ڈیزائنس لے کر آتا ہے تو یقیناً آپ کو پسند آتی ہوں گی. ویورس، اگر آپ نے اتنے پیارے پیارے ڈیزائنس دیکھنے کے بعد بھی ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس بیل آئیکن ٹو گیٹ لیٹسٹ اپڈیٹس. ڈونٹ فور گیٹ لائک اینڈ شیئر. اور اگر آپ فیشن سے ریلیٹڈ کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ باکس میں بتائیے، میں آپ کے لیے ویسے ہی ویڈیوز لے کر آؤں گی. تو چلتے ہیں ویورس، فیشن ورلڈ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اینڈ تھینکس فار واچنگ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ. تھینک یو.